अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? वेलकम टू लाइफ विद फैसल। मैं जा रहा हूँ जी आज गांव। मैं अभी निकला हूँ, घर से निकला हूँ। अभी तो मैं लाहौर में ही हूँ, केनाल पे आ गया हूँ मैं। तो अभी मैं जा रहा हूँ गांव। अच्छा जी, ये आपको मोटरवे का थोड़ा सा मैं बताता हूँ कि ये मेरा ख्याल है 94-95 में मोटरवे ऑपरेशनल हुआ था लाहौर इस्लामाबाद का, और तब ये शायद 96 में ये ओपन हुआ था आम पब्लिक के लिए, 95 या 96 में। तो तब ये मोटरवे बनाया था कोरियन कंपनी ने। तो वो मोटरवे चला जी 2014-15 तक, और ऑलमोस्ट 20 साल चला और बड़ा अच्छा चला। लेकिन 2013 में जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट आई, तो बहुत सारे लोग जानते हैं कि ये लोग रोड मास्टर्स हैं, रोड्स बनाते हैं और उसमें से फिर खाते भी हैं और लगाते भी हैं। तो इन्होंने PMLN की गवर्नमेंट ने जो 2013 से 2018 का इनका टेन्योर था, उसमें इन्होंने जो लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे है इसको पुट के सारा नमा बना दिया इन्होंने। जनाब, इन्होंने पाकिस्तानी अवाम पर बहुत बड़ा एहसान किया कि जनाब इन्होंने अरबों रुपए लगाकर और इन्होंने जनाब मोटरवे नई बना दी हमारे लिए दोबारा। बहुत खूबसूरत मोटरवे बनाई जनाब, और ये 2016 या 17 में मेरा ख्याल है कंप्लीट हुई थी। और कितने अरब का ये ठेका था वो तो मुझे नहीं पता, मुझे इस टाइम कंफर्म नहीं है। लेकिन ऑब्वियसली अगर लाहौर से लेकर इस्लामाबाद तक मोटरवे दोबारा से बनी है, उसको इन्होंने उखेड़ कर सारी, और इन्होंने दोबारा से उसको इन्होंने अपडेट तो नहीं कह सकते, अच्छा इन्होंने दोबारा से रिकन्स्ट्रक्ट की उसको या रिफर्बिश की उसको। तो ये जनाब पिछले तकरीबन 5 साल में 2 से 3 दफ़ा रिपेयर हो चुकी है जी ये मोटरवे। काफ़ी जगहों से तो बहुत ज़्यादा रिपेयर हो गई। अगर आप शेखुपुरा से आगे लाहौर की तरफ आएँ तो शेखुपुरा से लाहौर के दरमियान, और स्पेशली जो हमारा काला शाह काकू इंटरचेंज है, काला शाह काकू इंटरचेंज से लेकर रावी टोल प्लाज़ा और आगे ठोकर तक, ये बहुत बुरी हालात है इसके। काफ़ी खड्डे भी हैं इसके अंदर, लोगों की गाड़ियों का सत्यानाश हो जाता है जी वहाँ पर। और लेकिन जाहिर बात है वो खाते हैं तो लगाते भी तो हैं, सिर्फ खाते तो नहीं है ना। तो हमें बर्दाश्त करना चाहिए। हमें एक अच्छी गवर्नमेंट मिलती है इस तरह से कि जी जो खाती भी है और लगाती भी है, और जो अपने चाहने वाले हैं उनको खिलाती भी है, कीमे वाले नान और बिरयानी। तो ये एक छोटा सा मेरा तज्जिया था मोटरवे के बारे में। और पंजाब तो नहीं, सॉरी, जो हमारी इस टाइम गवर्नमेंट है पाकिस्तान की, PMLN की गवर्नमेंट है, उसकी साबका करप्शंस की कहानी। तो ये जितने भी रोड्स बनते हैं जी, इनकी यही कंडीशन होती है कि वो बनते हैं, ज़ाहिर बात है उसमें किकबैक्स लेते हैं ये लोग। लंदन में अपने फ्लैट्स बनाते हैं उन किकबैक्स से, और पाकिस्तानी अवाम को बड़ा ये अच्छा लगता है कि हमारे पैसों से हम पर कर्ज़े बढ़ाकर ये लोग रोड्स बनाते हैं, और फिर उन रोड्स को ही गिरवी रख कर और कर्ज़े लेते हैं और अपने लिए ये बनाते हैं जी फ्लैट्स लंदन में और इधर उधर प्रॉपर्टीज़ जो इनकी टर्की में और भी बहुत सारे मुल्कों में इनकी प्रॉपर्टीज़ हैं। लेकिन लंदन वाली प्रॉपर्टीज़ तो इनकी सामने आ चुकी हुई हैं। लेकिन टर्की में भी लंदन में इनकी नवाज शरीफ की प्रॉपर्टीज़ हैं, और टर्की में सुना है जी शहबाज शरीफ की प्रॉपर्टीज़ हैं, काफ़ी इसके प्लाजाज वगैरह हैं। तो लेकिन वो कंफर्म नहीं है, सुनने की हद तक है अभी। लेकिन ऑब्वियसली प्रॉपर्टीज़ तो है, इनकी भी हैं बाहर के मुल्कों में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भी हैं, PMLN की भी हैं, PTI वालों की भी हैं। PTI वालों को हमारे रिश्तेदार नहीं है कि हम उनकी करप्शन को छुपाएं। अगर उनकी कोई चीज़ बुरी सामने आएगी तो हम उसको भी कहेंगे कि जी वो बुरी है, और अगर कोई चीज़ नहीं बुरी आती है अभी तक सामने, तो सिर्फ ओन चौधरी और जहांगीर तरीन और अलीम खान वगैरह के कहने पर तो हम नहीं मानेंगे, क्योंकि जो खुद लोटे बन सकते हैं वो किसी पर झूठे इल्ज़ाम भी लगा सकते हैं। तो ये वैसे भी एथिकली भी अच्छा नहीं होता है कि अगर इंसान किसी के साथ कुछ देर चले तो अगर उसको छोड़ दे तो उसकी बुराइयां
جا کر تو دوسروں کو نہیں بتانی چاہیے اور اس کی برائیاں لوگوں میں پبلش نہیں کرنی چاہیے. یہ گھٹیا پن ہوتا ہے بہت زیادہ اور گھٹیا ظرف اور گھٹیا تربیت کی نشانی ہوتی ہے اور گھٹیا خون کی نشانی ہوتی ہے کہ اگر آپ ایک انسان کے ساتھ کچھ عرصہ رہیں, اس کے ساتھ کھائیں پئیں, اس کے ساتھ دوستی نبھائیں اور پھر جب کسی وجہ سے بھی آپ اس کو چھوڑ دیں تو اس کی برائیاں جا کر آپ دوسرے لوگوں کو بتائیں اور لوگوں جب اس کو چھوڑ دیں تو اس پر کیچڑ اچھالیں, تو یہ گھٹیا پن ہے. بہت بہت گھٹیا لوگوں کی نشانی ہے جی یہ, تو اس طرح نہیں کرنا چاہیے ہمیں. اچھا جی, یہ اب ہم آگے M3 پر میں آ گیا ہوں اور M3 ہے جی پنڈی بھٹیاں انٹرچینج سے لے کر تو فیصل آباد تک. یہ M3 سیکٹر کہلاتا ہے موٹر وے کا اور یہ بنا تھا جناب پرویز مشرف کی حکومت میں. پرویز مشرف نے اس کا افتتاح کیا تھا. یہ تقریباً میرا خیال ہے 2002 یا 2003 میں شاید اس کا افتتاح ہو گیا تھا اور اس پہ لوگوں عوام کے لیے یہ کھول دیا گیا تھا. اور یہ تقریباً اس کی کیونکہ یہ FWO نے بنایا ہوا ہے M3 جو ہے, تو یہ ماشاءاللہ اس کی کنڈیشن اور اس کی کوالٹی بہت اچھی ہے. یہ 2002 یا 3 سے لے کر اب تقریباً اس کو 20 سال ہونے والے ہیں اس موٹر وے کو بھی. تو یہ موٹر وے جناب 2-3 سال شاید ٹھیک طریقے سے چلا تھا, اس کے بعد سے آلموسٹ ہر سال اس کی ریپیئرنگ ہوتی ہے اور یہ کسی نہ کسی جگہ سے ٹوٹ کا شکار ہو جاتا ہے. FWO کیونکہ ہمارا اپنا ادارہ ہے, کورین کمپنی نہیں ہے پاکستان کا, اور پاکستان کا ادارہ جو ہوتا ہے وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے بہت اچھی چیزیں یہ بناتے ہیں, محب وطن لوگ ہوتے ہیں ہم. تو ہم نے یہ بہت اچھی کوالٹی کا موٹر وے بنایا ہوا ہے جی M3 جو ہے, اور یہ تقریباً ان 20 سال میں 8 سے 10 دفعہ ریپیئر ہو چکا ہے یا شاید اس سے زیادہ دفعہ ریپیئر ہو چکا ہے. ابھی یہ لاسٹ ٹائم 2020 میں اس کی اچھی خاصی مینٹیننس ہوئی تھی, لیکن ابھی 2022 میں پھر مینٹیننس ہو رہی ہے اس کی پھر سے ریپیئرنگ کا کام شروع ہے. ابھی میں دکھا تو نہیں سکتا, پیچھے کچھ ایریا گزرا ہے جہاں پہ اس کی ریپیئرنگ ہو رہی تھی پنڈی بھٹیاں کے قریب, اور ابھی میں سائیاں والا پہنچ چکا ہوں. تو اس کا مطلب کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہمیں تھوڑا سا احساس کرنا چاہیے, تھوڑا سا ہمیں محب وطن ہونا چاہیے کہ ہم ٹھیک ہے اتنی اچھی کوالٹی نہ بنائیں, لیکن کم از کم اتنی کوالٹی ضرور ہونی چاہیے جو بھی روڈ بنتا ہے یا جو ریپیئرنگ ہوتی ہے کہ وہ ایٹ لیسٹ جو ہمارا ٹھیکیدار ہوتا ہے اس سے گورنمنٹ کو ایک بانڈ سائن کروانا چاہیے کہ کم از کم 5 سال میں اگر یہ روڈ خراب ہوتا ہے یا اس پہ کوئی ریپیئرنگ یا مینٹیننس ریکوائرڈ ہوتی ہے تو وہ ٹھیکیدار اس چیز کا رسپانسبل ہوگا 5 سال کے اندر. تو کم از کم 5 سال ضرور اس کی میعاد ہونی چاہیے جو بھی روڈ بنتا ہے. اور خاص طور پہ جو موٹر ویز ہیں, موٹر ویز چونکہ ہیوی ٹریفک اور فاسٹ ٹریفک ہوتی ہے اس کے اوپر, تو اس کی ہر دوسرے سال یا ہر سال مینٹیننس افورڈ نہیں کی جا سکتی ہے. جب اس کی مینٹیننس ہو رہی ہوتی ہے جس لین میں, اس لین میں آپ 40-50 سے اوپر گاڑی نہیں چلا سکتے ہیں, تو وہ مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے آپ کا موٹر وے پر سفر کرنے کا. جب آپ 10-15-20 کلومیٹر کے لیے 40-50 کی سپیڈ پر گاڑی چلاتے ہیں اور اگر آپ اس سے تیز چلاتے ہیں تو وہ رسکی ہوتا ہے, کیونکہ ایک لین بند ہوتی ہے, ایک لین میں آپ چل رہے ہوتے ہیں, اسی میں آپ نے اوورٹیکنگ کرنی ہوتی ہے. اور سونے پہ سہاگا یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی HTV آپ کے آگے ہیوی ٹریفک وہیکل جو ہوتی ہے وہ اگر آپ کے آگے آ جائے, خاص طور پہ جو ٹریلرز وغیرہ ہوتے ہیں, تو پھر آپ کی رفتار جو ہوتی ہے وہ 30-40 سے اوپر نہیں جا سکتی ہے. اور وہ جتنی بھی جگہ پر مینٹیننس ہو رہی ہوتی ہے وہ اتنے ایریا میں آپ کو اس ٹریلر کے بیک سائڈ پر 30-40 کی سپیڈ پر اور بے تحاشا دھوئیں میں ٹریول کرنا پڑتا ہے. تو یہ تھا میرا جی M2 اور M3 کا چھوٹا سا ریویو. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا اور اس کے بارے میں آپ پلیز ضرور اپنی فیڈ بیک دیجیے گا. جی تو میرے پیارے دیکھنے والوں, یہ تھا چھوٹا سا ریویو. تو آپ میرے چینل کو دیکھتے رہا کیجئے, لائک کیجئے, سبسکرائب کیجئے, اپنا خیال رکھیے.
اپنوں کا خیال رکھیے اور ہمارے چینل کو لائک کرتے رہا کیجیے, دیکھتے رہا کیجیے. اور آپ سے اب میں اجازت چاہتا ہوں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.